يا ابو الحسن، میرے پاس تمام لوگ شکایتیں لے کر آتے ہیں جن کی تعداد بڑھ رہی ہے. ان معاملوں پر میں آپ کی مدد چاہتا ہوں. کچھ فیصلے آپ لیں اور کچھ فیصلے میں لیتا ہوں. آپ علم کا خزانہ ہیں اور امت کے اماموں میں سے ایک امام ہیں. مان لیجئے کسی مسئلے پر میں نے فیصلہ دیا اور آپ نے میرا حکم سنا لیکن آپ کی رائے متفق ہے، پھر کیا کریں گے؟ اگر حکم اللہ کی کتاب اور نبی کی سنت پر ہو تو بھلا اختلاف کیوں ہوگا؟ اور آپ سے بہتر انہیں کون جانتا ہے؟ اور جو فیصلہ قرآن اور سنت میں نہ ہو اس پر آپ سے مشورہ ہوگا. جہاں ہم برابر ہیں ہر کوئی صحیح نیت سے ہی فیصلہ لیتا ہے، اور میں کسی ایسے فیصلے کو نہیں بدلوں گا جس پر ابو حسن کی رائے قائم ہو، چاہے میرا نظریہ مختلف ہی کیوں نہ ہو. تو پھر میں مدد کروں گا یا امیر المومنین. اللہ مجھے ہمیشہ وہاں رکھے جہاں ابو الحسن موجود ہوں.